ممنوعہ فنڈنگ کیس فارن ایکسچینج ایکٹ کے تحت مقدمہ عمران خان سمیت دیگر ملزمان کے خلاف ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواست پر سماعت۔ ممنوعہ فنڈنگ کیس میں عمران خان کے وکلا کی جانب سے طبی بنیادوں پر استثناء کی درخواست دائر کر دی گئی ہے، اس حوالے سے مزید جانیں گے خرم ملک سے۔ خرم، بتائیے گا کیا ڈیٹیلز ہیں؟ جی بالکل، ایسا ہے کہ بنتی کورٹ اسلام آباد میں موضوع فنڈنگ کیس سے فارن ایکسچینج ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کیا گیا تھا، جس میں ثابت ہو جائے گا کہ عمران خان کے دینی مسلمان اسلام موضوع فنڈنگ کیس میں ضمانت قبل گرفتاری کی درخواست تک سماعت ہوئی ہے۔ موضوع فنڈنگ کیس میں عمران خان کے وکلا کی جانب سے طبی بنیادوں پر استثناء کی درخواست دائر کی گئی۔ عمران خان کا کیس ہے، اس کو ڈاکٹر کی میری دو ہفتے کا خرم ملک، بہت شکریہ آپ کا۔